ہاں جی میرے پیارے آقا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میرا نام ڈاکٹر امجد الحفیظ ہے اور میں اعزاز الحق مرحوم کی اہلیہ ہوں اور قریشی محمد متی اللہ مرحوم کی بیٹی اور سیالکوٹ سے آئی ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ بچے کی پیدائش کے ہفتہ بعد اس کے بال اتروائے جاتے ہیں. میں نے سنا ہے کہ اس کے بالوں کے وزن کے حساب سے صدقہ کیا جاتا ہے, اور اس سے متعلق دو باتیں میں حضور سے معلوم کرنا چاہتی ہوں. آج کل کے حساب سے یہ صدقہ کیا ہوگا؟ اور دوسری بات یہ کہ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ یہ بال دریا میں بہا دیے جاتے ہیں. حضور سے سوال کرتی ہوں کہ دریا میں یہ بال بہانے کے پیچھے کیا حکمت ہے؟ دونوں باتیں غلط ہیں. کسی کے بال کاٹنے کا وزن, ان بیچارے بچے کے بالوں کا وزن کیا ہوگا؟ اس کے بال کے صدقہ تو کچھ بھی نہ ہوا, اور بعضوں کے بال ہی پتلے پتلے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے, تو اس لیے یہ بات بالکل جھوٹی ہے, ایسی کوئی سنت نہیں ہے. اور دوسری بات کیا تھی آپ کی؟ دریا میں بال بالکل غلط ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہرگز یہ ثابت نہیں ہے. جی بہت بہتر, شکریہ مہربانی, جزاک اللہ. چلو جناب, عقیقے کی دعوت کر دینی چاہیے. جی عقیقے کی دعوت کر دینی چاہیے. جی بہت اچھا بھائی, جی تھینک یو.